बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय नेम इज़ फारूक एंड यू आर वाचिंग। आज मौसम बड़ा प्यारा है इस्लामाबाद का और बारिश की आमद है। सुनने में आ रहा है कि बारिश होगी, तो इसलिए हम भी तैयार बैठे हैं कि इंशाअल्लाह ताला बारिश हो। और बारिश का जिक्र हो और चाय ना हो तो ये फिर बुरी बात है। तो सब देखने वालों को, सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। टुडेज टॉपिक इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, तो आई थॉट कि इसके ऊपर बात की जाए। मैं वैसे मेरा द सब्जेक्ट ऑफ माई लाइफ जो है वो ज़िंदगी का मौजू यही रहा है तकरीबन, राइज एंड फॉल ऑफ इंडिविजुअल्स एंड राइज एंड फॉल ऑफ नेशंस। फ़र्द जो है वो कैसे अरूज की तरफ जाता है, कौमें कैसे अरूज पाती हैं, कैसे जवाल का शिकार होती हैं। तो मैं एक तवील अरसे से इसके बारे में पढ़ता रहता हूँ, रिसर्च करता रहता हूँ। जब मुझे वक्त मिलता है डायरी पे नोट भी लिखता रहता हूँ कुछ ना कुछ। तो वो कुछ बातें ज़हन में थी। आज का जो मौजू है राइज एंड फॉल ऑफ इंडिविजुअल्स एंड नेशंस। कोई कौम, कोई फर्द क्यों जवाल का शिकार हो जाता है, कोई कौम या फर्द जो है वो कैसे अरूज पाती है। ये मेरा दर्द है, ये हर उस बंदे का दर्द है जो सोचता है, शऊर रखता है, जो अपनी हालत पे कुड़ता है कि ये हम कहाँ थे, कहाँ पहुंच के। हर वो बंदा जिसको अल्लाह ताला ने फिक्र शऊर से नवाजा है, वो सोचता है। और जब इंसान सोचता है तो फिर उसके सामने बहुत सारे नक्शे जो हैं वो बनना शुरू हो जाते हैं। अब उसमें दो तरह के रवैये हैं कि या तो मैं उठूं और मैं उठ के कहूँ कि वकास राजा में ये खामियां हैं या ताहिर रसूल में ये खामियां हैं, और दूसरा तरीका यह है कि मैं अपने आप को आईने के सामने खड़ा करूं और अपने बारे में सोचूं कि मेरे अंदर क्या खामियां हैं या नकाइस हैं। तो ये मुश्किल है, लेकिन मुश्किल रास्ते चुनने वाली कौमें या मुश्किल रास्ते चुनने वाले अफराद ही तरक्की करते हैं। दूसरों की तरफ उंगली उठाना बहुत आसान है, और हमारा मुआशरा कुल्ली तौर पर, मजमूई तौर पर आसानियां तलाश करने के चक्कर में रहता है कि जबान हिला दी और दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया और कह दिया कि भाई तुम्हारी वजह से ये सारी गड़बड़ हुई है। जैसे हमारे यहाँ चल रहा है कई दिहाइयों से। जितनी कमज़ोर कौमें हैं, अगर आप उनकी नफ्सियात का जायज़ा लें, कमज़ोर और ग़ुलाम कौमें, मुआशी लिहाज से, समाजी लिहाज से, इक़्तिसादी लिहाज से पसमानदा कौमें इसी तरह की इल्ज़ाम तराशी के फेज़ से गुजरती हैं। ये एक ख़ास साइकोलॉजिकल पैटर्न होता है। जो हम उस फेज से आगे गुजरते हैं, किसी खास मरहले में दाखिल होते हैं, तो उसकी नफ्सियात जो है वो हमारे ऊपर आ जाती है। बचपन में माँ जी वो रंगले चावल जो है वो बनाती थी, मतंजन, तो मैं उनको बड़े गौर से देखा करता था। तो मैंने कहा कि चले ये मिसाल भी आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि बचपन की जो मिसालें हैं वो ताज़ा रहती हैं हर वक्त आपके जहन में, और छोटी छोटी बातों से मैं बड़े बड़े नताइज अब अख्ज़ करता हूँ। तो वो 4-5 चम्मच जो है ना स्पून वो रखती थी, फिर रंग उठाती थी, एक चम्मच में हरा रंग डाल दिया, एक में गुलाबी डाल दिया, नीला डाल दिया, वगैरह वगैरह। फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के तो उंगली के साथ वो रंग जो है वो मिक्स करती थी। तो मैं बड़ा मतलब हैरान होता था। अब पानी जो है वो बेरंग है, बेजायका है, लेकिन जब वो किसी खास रंग के साथ मिक्स होता था तो वो पानी नीला हो जाता था या पीला हो जाता था। फिर हम चावलों के अंदर वो डालते थे किनारों पे, फिर उसको मिक्स किया जाता था, मतंजन बन जाता है। आप लोगों को पता है, खवातीन को पता ही होगा। ये जो मुआशरे हैं, हम जब सफ़र कर रहे होते हैं तो आपने देखा होगा ट्रेन पे आप जा रहे हैं तो ट्रेन अगर किसी फैक्ट्री के पास से गुजरी है या किसी ऐसी जगह से गुजरी है जहाँ कूड़े करकट के ढेर लगे हुए हैं, तो वो उतना हिस्सा उस ट्रेन के अंदर बड़ी नागवार बू आना शुरू हो जाएगी। फिर आपकी ट्रेन अगर फूलों के पास से गुजरती है किसी बाग में से, तो उतना हिस्सा जो है उतने लम्हात में आपको खुशबू आना शुरू हो जाएगी। इंसान की ज़िंदगी भी एक ऐसा ही सफ़र है। हम जब ज़िंदगी गुजारते हैं तो बारहा हमारा सफ़र ऐसे मराहिल से गुजरता है कि हमें या खुशबू आ रही होती है या हमें नागवार बू जो है वो आना शुरू हो जाती है। तो अफराद और कौमें भी जब किसी खास सफ़र पे, किसी खास मरहले पे गुजरती हैं तो उनके ऊपर एक तरह की नफ्सियात होती है। यानी नागवार बू के असरात हर उस बंदे को महसूस होंगे जिसकी नाक खुली हुई है। किसी की नाक बंद है, जुकाम लगा हुआ है, तो उसको कोई क्या कह सकता है। और ये जो जुकाम की कैफियत है, ये मैंने इस्तिआरे में इस्तेमाल की है, मेटाफोरिकल। जुकाम की कैफियत उन अफराद या कौमों को कहा जा सकता है जो बेहिस हो जाते हैं,
جو اپنے شعور مقصدیت سے محروم ہو جاتے ہیں، تو پھر انہیں سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، وہ پھر چل رہے ہیں، بس ان کے ساتھ جو ہو جائے، انہیں کبھی اس چیز کی پرواہ نہیں ہوئی۔ لیکن زندہ قومیں جن کو زکام نہیں ہوتا، جن کی ناک کھلی ہوتی ہے اور ان کو پتہ ہے یہ خوشبو ہے، یہ بدبو ہے، اور پھر وہ نوجوان جو سوچنے والے ہوتے ہیں وہ زیادہ فیل کرتے ہیں ان چیزوں کو۔ تو میں آپ کو جو چیز بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ خاص نفسیاتی ایک پیرایا ہے جس سے قومیں یا افراد گزرتی ہیں، تو وہ اسی طرح کا بیہیو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب اس کی مثال آپ یوں سمجھ لیجئے کہ عروج یا زوال جو ہے وہ کیسے آتا ہے۔ ایک مثال کے ساتھ ہم اس کو سمجھتے ہیں، قرآنی تمثیل بھی ہے۔ آپ ایک مالی ہیں، ایک گارڈنر ہیں، اور آپ کو جو باغ کا مالک ہے وہ اس باغ کی رکھوالی کی جو ڈیوٹی ہے وہ دے دیتا ہے۔ آپ اپلائی کرتے ہیں، آپ ہائر ہو جاتے ہیں کہ جی میں اس باغ کو مینج کروں گا۔ اب جناب آپ کے پاس باغ آ گیا اور آپ نے باغ کے اندر سے نہ جڑی بوٹیاں نکالی، نہ کوئی سپرے کیا، نہ اس کے اندر درختوں کا خیال رکھا، نہ پھولوں کا خیال رکھا، تو کیا ہوگا؟ آپ نے باغ کو اجاڑ دیا، بالکل اجاڑ کے رکھ دیا، اور اس کے بعد سال 6 مہینے کے بعد یا 2 سال کے بعد آپ کا جو اونر ہے وہ آپ کو نکال دیتا ہے دھکے مار کے کہ دفع ہو جاؤ، تم نے باغ کا ستیہ ناش کر دیا۔ اب وہ جو مالی ہے وہ باہر جا کے شکوہ کرے کہ میرے خلاف کوئی سازش ہوئی ہے، میرے خلاف کوئی سازش ہوئی ہے، تو اس کا شکوہ کوئی مالی کا رشتہ دار تو شاید سن لے گا، یا اس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی دنیاوی مقصد رکھنے والا تو سن لے گا، لیکن جو حقیقت پر نظر رکھنے والے ہیں، جن کو پتہ ہے کہ اس مالی کی پرفارمنس کی وجہ سے بیڈ رپورٹ اس کو کیا گیا ہے، وہ نہیں مانیں گے۔ یہ دنیا آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے حوالے کی تھی۔ یہ بڑی پکچر ہے، براڈر پکچر۔ یہ دنیا ہمیں دی گئی کہ جاؤ اپنی کارکردگی دکھاؤ۔ اب اس دنیا کا ہم نے بیڑا گرک کر دیا، فساد اس قدر پھیلایا، تباہیاں، جنگیں اور پتہ نہیں کیا کیا۔ ہم کیا کارکردگی دکھائیں گے؟ اب اس کو تھوڑا سا اسپیسیفک پرسپیکٹو میں آپ دیکھنے کی کوشش کریں۔ پاکستان ہے، ہمارے آباء و اجداد نے بڑی محنت کے ساتھ قربانیاں دے کے یہ وطن ہمیں لے کے دیا، ہم نے اس کا کیا حال کر دیا؟ ہماری کیا پرفارمنس ہے؟ ہم کس کو کیا منہ دکھائیں؟ پوری دنیا کے ممالک میں نے دیکھا ہے جو قومیں ڈوبی ہیں انہوں نے اپنی پرفارمنس کی بنا پر ڈوبنے کا ارادہ کیا ہے۔ جب قومیں عروج کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہیں تو ان کا نفسیاتی پیٹرن تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ جس جگہ پہ موجود ہوتی ہیں وہاں پہ وہ خیال رکھنا شروع کر دیتی ہیں اس باغ کا، وہ اپنے انڈیویجول لیول پہ اپنے فرائض پورے کرتے ہیں، پھر قوم پوری اجتماعی طور پر ایک خاص سائیکولوجیکل پیٹرن یا نفسیاتی جو پیمانہ ہے، زاویہ، اس میں ڈھل جاتی ہے۔ تو وہ ساری چیزیں سوچتے سوچتے بہت ساری نشانیاں اس پہ بڑے بڑے اسکالرز نے اس کی علامات بتائی ہوئی ہیں، قرآن کے اندر اس کی علامات ہیں کہ کوئی فرد کیسے ناکام ہوتا ہے، کوئی قوم جو ہے وہ کیسے ناکام ہوتی ہے۔ میں اس کو اپنے انداز میں سمجھنے کی کوشش کرتا رہا ہوں، اور میں آپ کے ساتھ وہی شیئر کرتا ہوں جو میرے اندر سے وہ ہو کے گزری ہیں وہ چیزیں۔ چونکہ اگر کتابی باتیں آپ کو کروں گا، کتاب تو آپ پڑھ سکتے ہیں نا، تو وہ اس طریقے سے مزہ نہیں آتا۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ جو میرے اندر جو کیفیات ہیں، جیسے میں اپنی زندگی پہ اپلائی کرتا ہوں یا میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بتاتا ہوں یا میں نے اساتذہ سے سیکھا ہے، اور پھر اس کے اوپر میرا لب و لہجہ اثر انداز ہوا، تو میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کرتا ہوں۔ تو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ کافی نوجوان، مجھے بڑا اچھا لگتا ہے جب آپ لوگ بیٹھ جاتے ہیں، سنتے ہیں غور سے۔ ایک ملاقات ہے، وہ غالب نے کیا کہا تھا کہ خط نہیں لکھتا، باتیں کرتا ہوں۔ تو میں بھی جب پوسٹیں کرتا ہوں، کچھ لکھتا ہوں، تو میں دراصل لکھتا نہیں ہوں۔ مجھے آپ نے دیکھا ہوگا میرا سٹائل بھی ہے، میں باتیں کرنے کی طرح اس کے چھوٹے چھوٹے مکالمے، ڈائلاگس، جہاں میرا سانس ٹوٹتا ہے، جہاں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈائلاگ ختم ہو گیا، وہاں میں انٹر مارتا ہوں اور وہ نچلی لائن شروع ہو جاتی ہے۔ وہ ایک ہی ترتیب میں پیراگراف، میں کوئی رائٹر تو ہوں نہیں، مصنف تو نہیں ہوں، میں جو جس طرح بولتا ہوں اسی طریقے سے میری کوشش ہوتی ہے کہ لکھا بھی کروں اس میں۔ تو ہم آتے ہیں دوبارہ اپنے موضوع کی طرف۔ رائز اینڈ ڈکلائن کا جو سائیکولوجیکل پیٹرن ہے، جو میں سمجھتا ہوں جس طریقے سے، یہ ایک جسم ہے، میرا آپ کا جسم ہے۔ یہ وکاس راجہ ہے، بالکل سلم، مجھے یاد ہے چھوٹا سا تھا، ماشاءاللہ اس نے اپنی ہیلتھ کا بڑا خیال رکھا، جم وغیرہ جوائن کیے، نوجوان ہے، کسی بری لت کا شکار نہیں ہوا، اور بڑی خوبصورت صحت
میں اس کی تصویر جب دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں اللہ ماشاء اللہ چشمے مدور از ون آف مائی بریلینٹ اسٹوڈینٹس. تو ماشاء اللہ از نا باڈی بلڈر. ایک اچھا اس نے اپنے آپ کو مینج کیا, ہیلدی ایکٹیویٹیز میں یہ پڑ گیا. بہت سارے نوجوان میں دیکھتا ہوں وہ نوجوانی میں بری عادات کا شکار ہو کے تو وہ اپنی صحت سے بالکل محروم ہو جاتے ہیں. جوانی میں ہی ان کے اوپر بڑھاپا چھایا ہوتا ہے, سکن ان کی مر چکی ہوتی ہے پیلی. یہ میں مثال آپ کو وہ دے رہا ہوں جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں چیزوں کو. یہ منہ میں دانت ہیں. اگر ایک بچہ برش کرنے سے انکاری ہو جائے, دانتوں کا خیال ہی نہ رکھے, اس کی پرفارمنس خراب ہوتی ہے تو دانت خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اگر وہ اپنی آنکھوں کا خیال نہیں رکھتا یا کانوں کے اوپر وہ ہیڈ فون لگا کے زور زور سے ہائی والیوم میں وہ میوزک سنتا ہے, تو بیسیکلی جو جسم اس کا تھا 4 فٹ کا, 5 فٹ کا, 6 فٹ کا, یہ اس کی سلطنت تھی. جب ہم اس کے بیڈ مینیجر بن جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے مس مینیج کر دیا, تو ہمیں ہماری پرفارمنس کے صلے میں پھر بیماریاں ملتی ہیں. یہاں تک آپ سمجھ گئے ہوں گے میں جس طرف جا رہا ہوں. اگر آپ کو آج کا یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں.